اللہ عز و جل کی مقبول بندیاں، بارگاہ رسالت کی مقرب ہستیاں، صداقت و امانت، دیانت و شرافت کے اعلیٰ کردار، عادات و اطوار، کردار و گفتار کا روشن منارہ، نیکیوں کی پیکر، عاجزی و انکساری کے جذبے سے ہما وقت سرشار، جنہوں نے شجر اسلام کو خون سے سینچا، جن کی کوکھ سے تاریخ ساز ہستیوں نے پرورش پائی، آج بھی تاریخ انسانیت میں سند کا درجہ رکھنے والی عظیم المرتبت اور عظیم البرکت صحابیات رضی اللہ تعالی عنہم، چنانچہ اپنی زندگیوں کو اسوہ رسول کی خوشبو سے مہکانے، خود بھی اور اپنی اولادوں کو سیرت صحابیات سے خوب خوب فیضیاب کرنے کے لیے دیکھیے سلسلہ صحابیات کے اعلیٰ اوصاف۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ۔